آج کا سوال سورہ الشعراء آیت نمبر 192 سے 227 کی روشنی میں بتائیں کہ شیاطین کن لوگوں پر نازل ہوتے ہیں؟ آپشنز ہیں: اے صرف گنہگار جنوں پر، بی ہر جھوٹے گنہگار پر، سی مصیبت کے وقت سبھی پر، ڈی کسی پر بھی نہیں۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔